کان کمن ادا فریدتن فی ما سوا ومن ادا فریدتن فی کان کمن ادا سبین فریدتن فی ما سوا وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر النواسات وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وإذكر قبضه من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يذكر ثاني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتي الله هذا الثواب من فطر صاحبا على كمرة او شربة ماء او مسقة لبن. وهو شهر اوله رحمة واوسطه مغفرة واخره ادخ من النار. من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وعتقه من النار. واستكثر فيه من اربع خصال: خصلتين ترضون بهما ربكم، وخصلتين لا غنى بكم عنهما، وما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم؟ فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه. وما الخصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما؟ فتسألون الله الجنة فتعوذون به من النار. ومن أسقى صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يجمع حتى يدخل الجنة. رواه ابن خزيمة. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخر میں ہم لوگوں کو وعظ فرمایا کہ تمہارے اوپر ایک مہینہ آ رہا ہے جو بہت بڑا مہینہ ہے، بہت مبارک مہینہ ہے. اس میں ایک رات ہے شب قدر جو ہزاروں مہینوں سے بڑھ کر ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے روزے کو فرض فرمایا اور اسے رات اس کے رات کے قیام کو یعنی تراویح کو ثواب کی چیز بنایا ہے. جو شخص اس مہینے میں کسی نیکی کے ساتھ اللہ کا قرب حاصل کرے ایسا ہے کہ گہرے رمضان میں فرض ادا کیا، اور جو شخص اس مہینے میں کسی فرض کو ادا کرے وہ ایسا ہے جیسے گہرے رمضان میں 70 فرض ادا کرے. یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے، اور یہ مہینہ لوگوں کے ساتھ غمخواری کرنے کا ہے. اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. جو شخص کسی روزے دار کو روزہ افطار کرائے اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے اور آگ سے چھٹکارا اور خلاصی کا سبب ہوگا، اور روزہ دار کے ثواب کے مانند اس کو ثواب ہوگا، مگر اس روزہ دار کے ثواب سے کچھ کم نہیں کیا جائے گا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے علی کیا کہ یا رسول اللہ ہم میں سے ہر شخص کو تو اتنی وسعت نہیں رکھتا کہ وہ روزہ دار کی افطار کرائے. تو آپ نے فرمایا کہ پیٹ بھر کر کھلانے پر موقوف نہیں ہے، یہ ثواب تو اللہ جل شانہ ایک کھجور کی کوئی ایک کھجور سے کوئی افطار کرا دے یا ایک گھونٹ پانی پلا دے یا ایک گھونٹ کسی کو پلا دے، اس پر بھی مرحمت فرماتے ہیں فرما دیتے ہیں. یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ اللہ کی رحمت ہے اور درمیانی حصہ مغفرت ہے اور آخری حصہ آگ سے آزادی ہے. جو شخص اس مہینے میں ہلکا کر دے اپنے غلام اور خادم کے بوجھ کو اللہ تعالیٰ شانہ اس کی مغفرت فرماتے ہیں اور آپ سے آزادی فرماتے ہیں. اور چار چیزوں کی اس میں کثرت کیا رکھا کرو:
جن میں سے دو چیزیں اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے واسطے اور دو چیزیں ایسی ہیں کہ جن سے تمہیں چار اعتراض نہیں. پہلی دو چیزیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کرو وہ کلمہ طیبہ اور استغفار کی کثرت ہے, اور دوسری دو چیزیں یہ ہیں کہ جنت کی طلب کرو اور آگ سے پناہ مانگو. جو شخص کسی روزے دار کو پانی پلائے افتادہ شانوں قیامت کے دن میری حوض سے اس کو ایسا پانی پلائیں گے جس کے بعد جنت میں داخل ہونے تک پیاس نہیں لگے گی. محدثین کو اس کے بعد رواد میں کلام ہے لیکن اول تو فضائل میں اس قدر کلام قابل تحمل ہے. دوسرے اس کے اکثر مضامین کی دوسری روایات معید ہیں. اس حدیث سے چند امور معلوم ہوتے ہیں. اول, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان آنے سے پہلے شعبان کے آخری دن میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو جمع کر کے جو تقریر فرمائی اور جو اطلاع دی کہ ایک مہینہ آ رہا ہے, اس مہینہ ایسا برکت والا ہے, تو یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام یہ خود اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہ مہینہ بہت ہی زیادہ برکت والا ہے اور یہ مہینہ بہت ہی زیادہ نورانیت والا ہے. اور لوگوں کو متنم پہ فرمایا تاکہ رمضان المبارک کا ایک سیکنڈ بھی غفلت سے نہ گزر جائے. پھر اس وعظ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی جو جو فضیلتیں ہیں اور وہ ساری فضیلتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے سامنے بیان کی. سب سے اول سب قدر کہ وہ حقیقت میں بہت ہی اہم رات ہے. ان اوراق میں اس کا بیان دوسری فصلوں میں مستقل آئے گا. اس کے بعد ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے روزے کو فرض کیا اور اس کے قیام یعنی تراویح کو سنت کیا. اس سے معلوم ہوا کہ تراویح کا ارشاد بھی خود حفصہ رضی اللہ عنہا کی طرف سے ہے. پھر جن روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی طرف منسوخ فرمایا ہے, میں نے سنت کیا, ان سے مراد تاکید ہے کہ حضور اس کی تاکید بہت فرماتے تھے, اس وجہ سے سب ائمہ اس کے سنت ہونے پر متفق ہیں. برہان میں لکھا ہے کہ مسلمانوں میں سے روافض کے علاوہ کوئی شخص اس کا ممکن نہیں ہے. حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ماں سبق میں سننے میں بعض کتب و فقہ سے نقل کیا گیا ہے کہ کسی شہر کے لوگ اگر تراویح چھوڑ دیں تو اس کے چھوڑنے پر امام ان سے مقابلہ کرے. اس جگہ خصوصیت سے ایک بات کا لحاظ رکھنے کی ضرورت ہے اور وہ یہ کہ بہت سے لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ جلدی سے کسی مسجد میں 8 سے 10 دن میں کلام مجید سن لے پھر چھٹی. یہ خیال رکھنے کی بات ہے کہ دو سنتیں الگ الگ ہیں. تمام کلام اللہ شریف کا تراویح میں پڑھنا یا سننا یہ ایک مستقل سنت ہے, اور پورے رمضان شریف کی تراویح میں پڑھنا یا سننا یہ مستقل سنت ہے, اور پورے رمضان کی تراویح مستقل سنت ہے. بس اس سنت میں ایک سنت پر عمل ہوا اور دوسری رہ گئی. البتہ جن لوگوں کو رمضان کے مبارک میں سفر وغیرہ یا کسی وجہ سے ایک جگہ روزانہ تراویح پڑھنی مشکل ہو ان کے لیے مناسب ہے کہ اول قرآن شریف چند روز میں سن لے تاکہ قرآن شریف ناقص نہ رہے, پھر جہاں وقت ملا اور موقع ہوا وہاں تراویح پڑھ لی کہ قرآن شریف بھی اس صورت میں ناقص نہیں ہوگا اور اپنے کام کا بھی فرض نہ ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح کا ذکر فرمانے کے بعد عام فرض اور نفل عبادات کے اہتمام کی طرف متوجہ فرمایا. اصل میں یہ حدیث جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی جس کے راوی حضرت سلمان رضی اللہ عنہ ہے,
اس میں اس حدیث میں رمضان کے جتنی فضیلتیں ہیں، عبادت کی فضیلت ہو، قرآن پاک کی تلاوت کی فضیلت ہو، روزہ رکھنے کی فضیلت ہو، روزہ افطار کرانے کی فضیلت ہو، یہ ساری فضیلتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جمع کر کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مطمئن کو بتا دیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے روزہ رکھنا فرض ہے. جو آدمی مسلمان ہے اس کے لیے، جو طاقت والا ہے اس کے لیے روزہ رکھنا فرض ہے، چاہے وہ کہاں کا بھی رہنے والا ہو، کوئی بھی ہو، اس کے اوپر روزہ رکھنا فرض ہے. اگر آدمی بیمار ہے، معذور ہے، اور بیمار بھی ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے روزہ رکھنا اس کے لیے مشکل پڑتا ہے، تو پھر اس صورت میں اگر وہ روزہ نہ رکھے تو روزہ نہ رکھنے کی اس کو گنجائش ہے، لیکن اس کو روزے کا فدیہ دینا پڑے گا، یا اگر طاقت آ گئی تو پھر اس روزے کی قضا بھی کرنی پڑے گی. ایک مسئلہ یاد رکھیں کہ اگر ابھی شوگر کی وجہ سے، ہائی شوگر کی وجہ سے، بلڈ پریشر کے ہائی ہونے کی وجہ سے، یا کسی اور کسی وجہ سے کسی نے روزہ چھوڑ دیا، نہیں رکھا، ٹھیک ہے، اس کو روزہ دوسرے دنوں میں رکھنے کی اجازت ہے. اس کو ابھی اس وقت روزہ رکھ کر کیا زیادہ تکلیف اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، شریعت نے چھوٹ دے رکھی ہے. اب اگر اس نے روزے کا فدیہ بھی دے دیا کہ چلو بھائی اس روزے کا ایک صدقہ فطر کا مقدار فدیہ ہے، میں دے دیتی ہوں، تو اب یہ فدیہ دینا معتبر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہم تو سمجھ میں چلو دے دیا، ختم ہو گئی بات. لیکن بات یہ نہیں، پہلے مسئلہ سمجھو کہ کسی بیماری کی وجہ سے، کسی کمزوری کی وجہ سے روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہونا یہ بیماری پر موقوف ہے کہ بیماری کیسی ہے، اس صورت میں تم کو روزہ رکھنے کی اجازت ہوگی یا روزہ نہ رکھنے کی بھی اجازت ہوگی. عورت حمل سے ہے، نواں مہینہ چل رہا ہے، اور اس صورت میں روزہ رکھیں گے تو پریشان ہوگی، تو اس صورت میں اس کو اختیار ہے کہ روزہ اس وقت نہ رکھے. اس وقت روزہ رکھ کر تکلیف اٹھانا یہ شریعت کا حکم نہیں ہے. شوگر زیادہ ہے تو شریعت یہ نہیں کہتی کہ نہیں ہر حال تم روزہ رکھو، بلکہ اگر تمہاری شوگر زیادہ ہے، روزہ رکھنے سے اور ہائی ہو جاتا ہے، تو پھر اس صورت میں روزہ نہ رکھو. لیکن پھر دوسرے دنوں میں جب تمہاری تندرستی ہو جائے تو اس صورت میں تم کو اس روزے کی سزا کرنی ضروری ہے. اگر ابھی آپ نے پیسے دے دیے اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد یا کیا دسمبر کے مہینے میں تمہارے اندر طاقت آ گئی اور روزہ رکھنے کی طاقت آ گئی، تو اب یہ جو پیسے دیے ہیں وہ کافی نہیں ہوں گے، تم کو پھر روزہ رکھنا پڑے گا. اور پھر روزہ نہیں رکھو گے تو یہ تمہارا فدیہ بیکار گیا، اب پھر دوسرا فدیہ دینا پڑے گا تم کو، اگر روزہ نہ رکھنے کی طاقت ہو یا روزہ نہ رکھنے کی طاقت ہو. بہرحال اس وجہ سے اس روزے کے سلسلے میں اس مسئلے کو بھی سمجھ لینا چاہیے. ہاں، اسلام میں جب ابتدا میں روزے فرض ہوئے تھے اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیار دیا تھا کہ جی چاہے تو روزہ رکھو اور جی چاہے تو روزہ نہ رکھو اور فدیہ دے دو. لیکن پھر یہ حکم ختم ہو گیا. جس آدمی کو بھی رمضان کا مہینہ ملے تو اس کے اوپر روزہ فرض ہے. اس وجہ سے چاند کا ثبوت ہو جائے، چاند ثابت ہو جائے، تو پھر اس وقت میں تم چاند کو دیکھو تو بھی، نہ دیکھو تو بھی روزہ رکھنا کیا ہو جائے گا، فرض ہے. تو یہ تو ہے رمضان کا روزہ فرض. دوسری بات، حدیث پاک میں جو بتائی گئی وہ رمضان شریف میں تراویح کا پڑھنا ہے. تراویح پڑھنا، تراویح کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، جیسا کہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے تراویح بھی پڑھنے کا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا. تراویح میں کتنی رکعتیں ہیں اس میں
لوگوں میں آج کل اختلاف ہے، لیکن ہمارے جو ائمہ ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وغیرہ نے اپنے اپنے تحقیق کے مطابق وہاں انہوں نے اپنی کتابوں میں ذکر کیا ہے، وہاں کوئی اختلاف نہیں. آج کل ہمارے یہاں تو عجیب عجیب اختلاف چل پڑتا ہے کہ تراویح کی کتنی رکعت ہوگی، 8 رکعت ہوگی، 10 رکعت ہوگی، کہ 20 رکعت ہوگی. ابھی کیا ہے سعودیہ نے درمیانی راستہ نکالا 10 رکعت نہ 8. یہ اپنی طرف سے طے کرنے کی چیز نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے طے ہوتا ہے، اور جو اللہ متعین کرے اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا ہوتا ہے. بہرحال ہمارے نزدیک امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نزدیک تراویح کی 20 رکعت ہے، اس وجہ سے تراویح کی 20 رکعت پڑھنا ہمارے لیے ضروری ہے. 20 رکعت سے اگر ہم کم پڑھیں گے تو یہ تراویح میں کوتاہی ہوئی، تراویح میں کمی ہوئی. اب تراویح میں قرآن پاک کی تلاوت، قرآن پاک کو سننا، یہ بھی ایک مستقیم سنت ہے. حضرت جبریل علیہ السلام والسلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لایا کرتے تھے رمضان میں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سناتے تھے، حضرت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سناتے تھے، حضرت جبریل سنتے تھے، اور حضرت جبریل سناتے تھے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سناتے تھے. بہرحال دور اس کا جو آج کل ہمارے یہاں ہوتا ہے، اس دور کا ثبوت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبریل علیہ السلام کی طرف سے ملتا ہے. اس میں یہ بات ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبریل علیہ السلام و السلام کا جو دور ہوتا تھا وہ پورا قرآن کا، جیسا کہ آج کل ہمارے پاس ہے، اس کا ہوتا تھا، یا جتنا قرآن نازل ہوا اتنا ہی ہوتا تھا، یعنی اس وقت تک جتنا نازل ہوا تھا اتنے ہی کا دور ہوتا تھا. تو اس میں دونوں قول ملتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جتنا نازل ہوا تھا اتنا حضرت جبریل علیہ السلام پڑھتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنتے تھے، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے اور جبریل سنتے تھے. اور دوسرا قول ہے کہ نہیں، بلکہ پورا قرآن شریف کا کیا دور ہوتا تھا، لیکن حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بعد میں بھلا دیا جاتا تھا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وہی نازل ہوتی تھی اس وقت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد رہتا تھا. بہرحال حضرت جبریل علیہ السلام والسلام حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن پاک کا دور فرمایا کرتے تھے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جن دنوں بیمار تھے، انتقال جس وقت میں ہوا اس وقت جو بیمار تھے، تو اس وقت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت مناسبت تھی، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بہت محبت تھی اور بہت تعلق، بلکہ روایتوں سے تو آتا ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چلنے کا طریقہ وہ بھی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہی چلا. بہرحال حضرت فاطمہ الزہرا تشریف لائی، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریب بٹھایا، اور قریب بٹھا کر کان میں چپکے سے کچھ بات کی. کیا بات کی وہ نہیں معلوم، لیکن حضرت فاطمہ الزہرا کو کان میں کچھ بات کی، وہ بات کو سنتے ہی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈارے مار کر بہت زور سے رونے لگے، جیسے چلا کر ہمارے یہاں کوئی ہوتا ہے ایک دم رونا شروع کر دیتا ہے، اس طریقے سے حضرت فاطمہ کو دوہرا رونے لگے. اور پھر جب سکون ہو گیا تو پھر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اپنے قریب بلایا
اور کبھی بلانے کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک دوسری بات کہی, اور جب یہ دوسری بات کہی تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو گئی, اتنی خوش ہو گئی, اتنی خوش ہو گئی کہ بہت زیادہ خوش ہو گئی اور خوشی کے مارے ہنسنے لگی جیسے خوشیوں کے موقع پر. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں اپنے کمرے میں اپنی جگہ پر کھڑی ہے اور دیکھ رہی ہے باپ بیٹی کے درمیان میں کیا بات چل رہا ہے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تو پوچھنے کی ہمت نہیں ہے کہ آپ نے بیٹی کو کیا کہا, لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹی سے کہا, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, کہ پہلے بات کی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کان میں تمہاری بات کی تو تم رونے لگی, پھر دوسری مرتبہ بات کی تو ہنسنے لگی, وہ بات کیا ہے؟ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بھید ہے, ایک رمز ہے, بات ہے, میں کیوں بتاؤں, میں نہیں بتانے کی, اور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتانے سے انکار کر دیا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جانتی تھی, اس وجہ سے انہوں نے بھی کوئی اصرار نہیں کی, یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینے زندہ رہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے 6 مہینے حضرت فاطمہ زندہ رہی ہے, 6 مہینے پورے ہوتے ان کا انتقال ہو گیا. بہرحال حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دنوں میں پھر پوچھا کہ فاطمہ بتاؤ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیرے کان میں کیا بات کی تھی جس سے تو رونے لگی, اور کیا بات کی تھی جس سے تو ہنسنے لگی؟ تو اس وقت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, اب وہ بات بھید نہیں ہے, میں بتاتی ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں جب آئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کان میں کہا کہ بیٹا, مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ تیرا باپ اس بیماری میں انتقال کر جائے گا. کیوں؟ کہ حضرت جبرائیل ہر سال دور سنانے کے لیے آتے تھے تو ایک مرتبہ سناتے تھے, اور 30 مرتبہ جب دور کیا ہے تو 2 مرتبہ دور کیا ہے, اس سے مجھے لگتا ہے کہ اب یہ میرا یہ سن کر حضرت فاطمہ کہتی ہے کہ میں رونے لگوں. پوچھا کہ پھر دوسری بات کیا کہی تھی کہ جس کی وجہ سے تم ہنسنے لگی؟ تو کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بات مجھے یہ بتائی کہ میرے بیٹا, میرے خاندان میں سے سب سے پہلے تو مجھے آ کر ملے گی. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ خاندان میں سب سے پہلے تیرا انتقال ہوگا اور تو مجھ سے آ کر ملے گی, اس لیے اس میں خوش ہوں گے کہ جو اپنے ابا کے پاس سب سے پہلے میں جاؤں گی, اپنے ابا سے ملوں گی, کیونکہ ابا کے ساتھ بہت محبت تھی. اس وجہ سے حضرت آج فاطمہ رضی اللہ عنہ خوش ہوئی اور کیا ہے خوشی کا اظہار کیا. بہرحال اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ہر سال ایک مرتبہ دور فرمایا کرتے تھے, اور جس سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے 2 مرتبہ دور کیا تھا, تو دور کا سمو بھی اس طریقے سے ثابت ہوا. اگر شیخ فرما دیں کہ بہت سے لوگوں کو خیال ہوتا ہے کہ جلدی میں کسی مسجد میں 8 سے 10 دن میں کلام مجید سن لیا اور پھر چھٹی, ایک مرتبہ قرآن سن لیا پھر چھٹی, کہا نہیں, قرآن کا سننا یہ مستقل سنت ہے اور تراویح روزانہ پڑھنا یہ مستقل سنت ہے. اس وجہ سے اگر 8 دن میں یا 10 دن میں پورا قرآن سن لیا اور پھر تراویح کو چھوڑ دیا,
تو تراویح کے پڑھنے کی جو سنت ہے وہ سنت چھوٹ جائے گی. قرآن تو پڑھنے قرآن سننے کی سنت ہے وہ تو پوری ہو گئی, لیکن اس تراویح پڑھنے کی سنت رہ جائے گی. اس وجہ سے دونوں سنتوں کے اوپر عمل کرنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ اور تراویح کا ذکر فرمانے کے بعد عام فرض اور نفل عبادات کے اہتمام کی طرف متوجہ فرمایا ہے. فرائض میں جو نماز ہے اس کو اہتمام کے ساتھ ادا کرو. دوسرے دنوں میں تو تم سے کمزوری ہو جاتی تھی, قضا ہو جاتی تھی, چھوٹ جاتی تھی, تکبیر تحریمہ چھوٹ جاتی تھی, نماز میں مسجد میں حاضری چھوٹ جاتی تھی, بہت ساری چیزیں ہو سکتی تھی. لیکن رمضان میں اس کا خاص اہتمام کرو. میں نے پہلے دن بتایا تھا نیت کرنے کے ساتھ کہ رمضان کے آنے سے پہلے ہی ہمیں یہ نیت کر لینی ہے کہ اس رمضان میں کوئی بھی نماز ہماری قضا نہیں ہوگی. اس رمضان میں ہمیں نیت کر لینا ہے کہ اس رمضان میں ہماری کوئی بھی نماز تکبیر تحریمہ کے بغیر نہیں ہوگی, یعنی تکبیر تحریمہ تب مہینے میں کوئی بھی نماز صفے اول کے بغیر ہماری نہیں ہوگی. بہرحال یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آدمی کرنا چاہے اس کے لیے تو یہ بہت ساری چیزیں کرنے کی ہے, لیکن اگر تم کرنا ہی نہ چاہو تو اس وجہ سے ہمیں سب سے پہلے نماز جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے پر فرض کی ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے, اور جس طریقے سے اس کو پوری پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے اس طریقے سے پڑھنی چاہیے. آدمی جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا, گھر میں اکیلا نماز پڑھ لیتا ہے, وجہ کچھ بھی ہو, اگر کسی مرض کی وجہ سے کسی بیماری کی وجہ سے گھر میں سے نہیں نکل سکتا اس وجہ سے گھر میں پڑھ رہا ہے تو وہ دوسرا مسئلہ ہے, اور ایک ہے سستی کی وجہ سے اگر گھر میں پڑھ رہا ہے, دو چیزیں الگ الگ ہیں. اگر گھر میں تم نے نماز پڑھی لیکن تنہا نماز پڑھی, وقت میں پڑھی, پوری طریقے سے نماز پڑھی, جیسے نماز کے جو آداب ہے شرائط ہے وہ ساری شرطوں کا خیال رکھ کر پڑھا, صرف اتنا ہی نہیں ہوا تو مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ پڑھتے, وہ نہیں ہوا. اب جو تم نے بغیر عذر کے نماز پڑھی ہے یہ نماز اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں ہے. ہم تو سمجھ لیتے ہیں کہ لے بھائی پڑھ لی نماز مسجد میں پڑھے تو بھی کیا اور یہاں کیا پڑھے تو بھی کیا, لیکن نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ سنت موقعہ یہ واجب کے قریب قریب ہے, اور یہ سنت ہم نے چھوڑ دی اور بغیر عذر کے چھوڑ دی اس وجہ سے. بہرحال مظاہر حق میں لکھا ہے جو شخص بغیر عذر کے بدون جماعت کے نماز پڑھتا ہے اس کے ذمے سے فرض تو ساقط ہو جاتا ہے مگر اس کو نماز کا ثواب نہیں ملتا, اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا. اس طرح دوسری نماز مغرب تو حضرت شاہ نمبر اللہ مرکزوں نے فرمایا کہ دیکھو رمضان میں یہ ایک ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ملے گا. ابھی ہم نے عصر کی نماز پڑھی, دوسرے دنوں میں 2 مہینے 10 دن پڑھتے رہتے تب ثواب جتنا ملتا اتنا ایک دن میں مل گیا, ایک وقت میں مل گیا, تو پھر ہمیں اتنا زیادہ ثواب کو حاصل کرنے کے لیے کچھ اہتمام اور کوشش کرنی چاہیے کہ نہیں. تو ہمیں نماز کے لیے بھی کچھ اہتمام کرنا چاہیے, لیکن حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ ہمارا اہتمام کیا ہے, فجر کی نماز تو سحری کھائی ہے اور سحری بھی خوب ڈٹ کے کھائی ہے, پورا دن بھوکا رہنا ہے اس لیے زیادہ کھائی ہے, اور کھانے کے بعد ذرا سے لیتے ہیں
تاکہ ذرا سکون ہو. اور اسی لیٹنے میں آنکھ لگ گئی اور آدمی کی فجر کی نماز پڑھ رہا ہوں. یہ تو سیرنی میں زیادہ کھانے کا گویا کا شکریہ ادا کیا. ظہر کی نماز وہ تو عین آتی ہے خیر اللہ کے وقت میں, اس وجہ سے دوپہر کا سونا تو ہوتا ہی ہے. اب اس دوپہر کے سونے میں ظہر کی جماعت چلی گئی, ظہر کی جماعت چلی گئی, یہ ظہر اسی کی اثر. افطار کے لانے میں, افطار کے تیاری کرنے میں, روزہ کے افطار کے لیے تیاری کرنا ہے, بازار جانا ہے, اس وجہ سے اس میں اثر ہوئی. مغرب افطار کرنے میں کھانے میں دیر لگائی کہ پورا دن کا بھوکا تھا, ذرا کھا لوں ایک لقمہ یہ کھا لوں, ایک لقمہ یہ کھا لوں, اور اسی ایک لقمہ ایک لقمہ میں مغرب کی جماعت چلی گئی. اور عشاء کے لیے اگر شاید فرماتے ہیں کہ وقت سے پہلے ہی جلدی سے جلدی عشاء پڑھ لو, جلدی کرنے کے سلسلے میں وقت سے پہلے ہی عشاء پڑھ لو تاکہ اطمینان ہو جائے اور سکون ہو جائے. تو نماز کا اہتمام میں ایک فرض کے ساتھ ساتھ سارے فرضوں کو اپنے کیا کرتے ہیں ضائع کرتے ہیں. بزرگوں اور دوستو, اس رمضان میں ہمیں, میں نے پہلے ہی دن سے بتایا تھا کہ یہ کوشش کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرائض مقرر کیے ہیں ان, صرف نماز ہے نہیں, نماز کے علاوہ بھی بہت سارے فرائض ہیں جو ہمیں پورے کرنے ہیں. یہ تو نماز سے ایک مثال ہے, تو اس کو پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے اور اہتمام کے ساتھ ادا کرنا ہے. اور مظاہر حق میں لکھا کہ جو شخص بغیر عذر کے بدون نماز, بدون جماعت نماز پڑھتا ہے اس کے ذمے سے فرض تو ساقط ہو جاتا ہے مگر اس کو نماز کا ثواب نہیں ملتا. اسی طرح دوسری نماز مغرب کی بھی جماعت افسروں کی افطار کی نظر ہو جاتی ہے, اور رکعت اولا, رکعت اولا یا تکبیر اولا کا تو ذکر ہی کیا ہے. بہت سے لوگ تو عشاء کی نماز بھی تراویح کے احسان کے بدلے میں وقت سے پہلے پڑھ لیتے ہیں. یہ تو رمضان میں ہماری نماز کا حال ہے. جو اہم ترین فرائض میں سے ہیں, ایک فرض کے بدلے میں تین کو ضائع کیا, یعنی روزہ ایک فرض تھا, اس روزے کا فرض ادا کیا لیکن اس روزے کے فرض ادا کرنے میں فجر کی نماز بھی گئی, ظہر کی نماز بھی گئی, عصر کی نماز بھی گئی, تو ایک فرض ادا کر کے تین فرض ہم نے ضائع کر. تو یہ ہماری ایک کوتاہی ہے, اس کوتاہی کو دور کرنا چاہیے اور تمام فرضوں کا اہتمام کرنا چاہیے. روزہ بھی رکھو اور روزے کے ساتھ ساتھ نماز کا بھی اہتمام کرو, ورنہ تو ظہر کی نماز خیر اللہ کی نظر ہو کر عصر کی جماعت افطار کے سامان کے خریدنے کی نظر ہوتے ہوئے آنکھوں سے دیکھا گیا ہے. اسی طرح اور فرائض پر آپ خود غور فرما لیں کہ کتنا اہتمام رمضان المبارک میں ان کام کا کیا جاتا ہے. اور جب فرائض کا یہ حال ہے تو نوافل کا کیا پوچھنا, اشراق تو ہم مدن سونے میں ہی گزرتی ہے. نوافل کا کیا پوچھنا, اشراق اور چاش تو رمضان المبارک میں سونے کی نظر ہوتے ہی ہو ہی جاتی ہے. اور اوابین کیسے اہتمام, اوابین کی نماز کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. دیکھو چاش کی نماز اور کیا ہے اوابین کی نماز, اور چاش کے ساتھ میں پہلے چاہے جو ابتدائی جو نماز ہے وہ سورج کے طلوع ہونے کے 15 منٹ یا 20 منٹ تک کا جو وقفہ ہوتا ہے جس میں نماز پڑھنا مکروہ ہے اس کے بعد پڑھا جاتا ہے, ورنہ تو اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے. جو آدمی نماز پڑھ کر اپنی جگہ پر بیٹھا رہے, بیٹھ کر عبادت کرتا رہے اور پھر جب سورج طلوع ہو جائے, مکروہ ختم ہو جائے اور اٹھ کر 2 رکعت چاہے وہ پڑھتا ہے تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سے بہت زیادہ ثواب ملتا ہے. کبھی تو عمرے کا برابر بھی ثواب ملتا ہے, کبھی اور بھی ثواب. پھر اس کے بعد 9:30-10 بجے جب گرمی ہو جاتی ہے اور اس وقت نماز پڑھتے ہیں. یہ دو نمازیں ہیں,
صوفیہ کے یہاں بزرگان دین کے یہاں تو دو نمازیں الگ الگ ہیں، لیکن فقہا کے یہاں یہ دونوں نماز ایک ہی شمار ہوتی ہے، شروع میں پڑھ لو یا آخر میں پڑھ لو، یہ چاشت ہے. اور جب فرائض کا یہ حال ہے تو نوافل کا کیا پوچھنا؟ اشراق اور چاشت تو رمضان المبارک میں سونے کی نظر ہو جاتے ہیں، اوابین کا کیسے اہتمام ہو سکتا ہے کہ جبکہ ابھی روزہ کھولا ہے اور آئندہ تراویح کا سام ہے اور تہجد کا تو وقت ہے سحری کھانے کا، پھر نوافل کی گنجائش کہاں؟ تو اس طریقے سے ایک روزہ میں ہم نے سب نماز فرائض اور نوافل وغیرہ کا سب کا جنازہ نکال لیا، یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے حتی الامکان کہ چاش بھی پڑھے، اوابین بھی پڑھے، تہجد بھی پڑھے. کھانے کے لیے اٹھنا ہے، کھانا منانے کے لیے اٹھنا ہے، تو پھر کیا ہے زور اعصاب نکال کر تہجد کی دو چار رکعت پڑھ لی جائے. اس لیے کہ نوافل میں سب سے زیادہ اونچا درجہ، نوافل میں سب سے زیادہ بہترین نمبر، نوافل میں سب سے زیادہ اونچی نماز اگر کوئی ہے تو تہجد. تہجد کی نماز کا بہت بڑا ثواب ہے اور بہت بڑی نوافلوں میں سب سے زیادہ ثواب جو ہے وہ تہجد کا ہے. اس وجہ سے جب ہم اٹھ رہے ہیں، کھانے کے لیے اٹھ رہے ہیں، کھانے پکانے کے لیے اٹھ رہے ہیں، تو دو چار منٹ آگے پیچھے کر کے تہجد ضرور پڑھ لینی چاہیے. بہرحال یہ اور ہم جو اعتکاف میں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں رمضان کے آئے ہوئے ہیں، ہمارے لیے تو یہ بات ہے کہ ہمیں جو نماز ہے جتنی رکھاتے ہیں ہم متن، تو لوگ کیا کرتے ہیں ہر کسی کو بچے کو پوچھو کہ بھائی عشاء کی کتنی رکعت ہے تو وہ 17 رکعت کہے گا، لیکن اس کی جگہ پر ہم 4 فرض 2 سنت اور 3 وتر 9 رکعت پر بھی مٹا دیتے ہیں. ارے سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ عشاء کی نماز ہم 9 رکعت ہی پڑھتے ہیں، حالانکہ وہ پڑھایا گیا ہوتا ہے اس میں سنت موقتہ اور سنت غیر موقتہ، 2 رکعت نفل اور 2 رکعت آگے کی نفل، 2 رکعت پیچھے کی نفل، یہ سب بتایا گیا ہوتا ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں رمضان میں جب اہتمام کرنا ہے تو ہمیں یہ اہتمام بھی کرنا ہے کہ جتنی سنن اور جتنی نفل جو ہمیں بتائی گئی ہیں وہ ساری سنن اور نفل کو پڑھنا ہے. ظہر کے 4 رکعت سنت، 4 رکعت فرض 8، 2 رکعت سنت 10، پھر 2 رکعت نفل جو ہے وہ 2 رکعت نفل بھی پڑھنا ہے. تو یہ رمضان میں جو ہمیں اہتمام کرنا ہے، یہ سنت کے ظہر سے پہلے، سنت اصل سے پہلے جو سنت ہے، سنت غیر موقعہ ہے. تو لیکن رمضان میں ہمیں 3-4 رکعت سنتوں کو مستقلاً پڑھنا ہے اور 4 فرض کو پڑھنا ہے. تراویح تو بعد میں ہے، اوابین آئے گی، اوابین کے لیے بھی ہمیں کوشش کرنا ہے کہ اوابین پڑھنی ہے، کم سے کم اوابین کی 6 رکعت اور زیادہ سے زیادہ 20 رکعت. یعنی 20 پڑھو تو بہت اچھا ہے. ایک حدیث میں جو فضیلتیں بتائی گئی ہے اس میں یہ ہے کہ دیکھو اگر ایک مکان تمہارے لیے بنایا جائے اور ایک مکان بنایا تو اس مکان میں کتنا خرچہ ہوگا، کتنی محنت ہوگی، کتنے پیسے لگیں گے؟ سال بھر تو کم سے کم لگے گا، لاکھوں روپے کا خرچہ ہوگا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس آدمی نے اوابین پڑھی تو اللہ جل جلالہ ومن والہ اس اوابین کے پڑھنے کے بدلے میں اس کو جنت میں ایک مکان بنا کر دے دیتے ہیں. اب جنت کا مکان، جنت کا محل، جنت کا مکان کتنا عمدہ ہوگا، کتنا قیمتی ہوگا، اور کتنے آسانی کے ساتھ 6 رکعت 8 رکعت پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ. بزرگ اور دوستو، نماز کا بھی ہمیں اہتمام کرنا چاہیے اور سنن کا بھی، نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. اور ہم تو بیٹھے ہی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے، اس وجہ سے ہمیں اس عبادت کی ایسی مشق
اور ایسی پریکٹس کر لینی چاہیے کہ جب یہاں سے جائیں, جیسے تبلیغی جماعت میں آپ جاتے ہیں وہاں معمولات کی پابندی کرتے ہیں اور ایسے پکے ہو جاتے ہیں کہ گھر آنے کے بعد بھی اس معمولات کے اوپر عمل ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے اعتکاف کے بعد بھی نوافل پر عمل ہوتا رہے گا. بہرحال نماز کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ جو جو نمازیں مقرر کی گئی ہیں ہم پابندی کے ساتھ اس کو ادا کریں. اب اس وقت افطار کا وقت قریب ہے. اللہ جل جلالہ حدیث میں آئے گا, اللہ جل جلالہ و من والہ روزے دار کی دعا کو بہت زیادہ قبول کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ روزہ رکھنے والے سے خوش, اس وجہ سے جو مانگتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دیتے ہیں. لیکن اس کا دینے کا مطلب کیا ہے وہ کسی دن بتاؤں گا. ابھی تو صرف اتنا سن لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کو قبول کرتا ہے اور ہم جو مانگے وہ عطا کرتا ہے. وہ کم دے وہ دوسری بات ہے, لیکن ملتا ہے, ضائع نہیں جاتا. تو اس وجہ سے ابھی ہم کو جو لوگ افطار کا انتظام کرنے میں لگے ہوئے ہیں وہ تو افطار کے انتظام میں لگیں گے. آپ لوگ اپنے طور پر دعا میں لگ جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے, اپنے لیے مانگے, اپنے گھر والوں کے لیے مانگے, ہم لوگوں کے لیے مانگے, ہم محتاجوں کے لیے مانگے, بعض امت کے لیے مانگے. بزرگوں اور دوستوں, امت کے حالات بہت خراب ہیں, حکومت کی لائن سے بھی حالات بہت خراب ہیں, بغیر حکومت کی لائن کے بھی ہندوستان بنگال وغیرہ کے حالات مسلمانوں پر کیا گزر رہی ہے وہ ہمیں نہیں پتہ چلتا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر بہت کرم کر رکھا ہے, اس وجہ سے ہر قسم کی نصرت کرنے کی ضرورت ہے. ابھی ہم صرف دعا کے ذریعے سے نصرت کریں, اپنے لیے مانگے, اپنے گاؤں کے لیے مانگے, اپنے علاقے کے لیے مانگے اور پوری امت محمدیہ کے لیے مانگے کہ اللہ تعالیٰ پوری امت کے اوپر رحم فرمائے, کرم فرمائے. ہمارے ہوتے ہوئے قرآن کا کوئی حکم روکا جاتا ہے, منع کیا جاتا ہے. ہمارے ہوتے ہوئے حدیث کا کوئی حکم منع کیا جاتا ہے, روکا جاتا ہے, تو ہماری ایمان کو غیرت آنی چاہیے کہ کیسا تمہارا ایمان ہے کہ قرآن کو مٹانے کی باتیں کی جا رہی ہے اور تم چپ چاپ بیٹھے ہو, دس رکعت تراویح پڑی جا رہی ہے اور تم کچھ نہیں کر رہے ہو, دیکھو کیا حال چل رہا ہے. اس وجہ سے ہمیں دعا کرو اللہ تبارک و تعالیٰ خیریت عطا کرے, عافیت عطا کرے. بحث مباحثہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اللہ سے دعا مانگنے کی ضرورت ہے کہ یا اللہ تو ہی ظالموں کے ساتھ بدلہ لیتا ہے, تو ہی ظالموں کو ختم فرما اور مسلمانوں کے اوپر رحم فرما. اللہ جل جلالہ مجھے بھی اور آپ حضرات کو بھی سعادت اور توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.